आग की जलती भट्टी से चढ़ाने की कुदरत रखता है। आमीन। ऐ बादशाह, वही हमको तेरे हाथ से चढ़ाएगा। आमीन। यहाँ पर 3 अशखास हैं जिन जो बादशाह नबूकदनेस्सर उनको आग की भट्टी में फेंकना चाहता है, सिर्फ इसलिए वहां पर उन्होंने बुत को सिजदा नहीं की, बुत को सिजदा नहीं की। और बुत कौन सा था? सोने का, जो बादशाह ने उस वक्त वहां पर बनाया हुआ था। नबूकदनेस्सर जो था वो बादशाह है, और सदरक, मिशक, अब्दुलनजूर, ये 3 अशखास हैं, 3 खुदा के बंदे हैं जो खुदा के सच्चे परस्तार हैं। और सच्चे परस्तारों की, जैसे कि अभी गीत भी गाया गया कि खुदा ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई के साथ उसकी प्रस्तुत करते हैं, जो रूह और सच्चाई के साथ। ये वो परस्तार हैं, सदरक, मिशक, अब्दुलनजूर, जिन्होंने बादशाह के उस हुक्म की परवाह नहीं की। लेकिन किस लिए परवाह नहीं की? क्योंकि वो जिंदा खुदा को मानते थे। इसलिए वो उस बुत के सामने, उस सोने के बुत के सामने जो सदरक में, जो मिस्र के लिए बनाया गया था, तो उन तमाम जो अवाम थी, जो वहां पर रियाया थी, जो उनके लिए बनाया गया था कि इस बुत को पूजा जाए। अगर जो कोई इसको ना पूजेगा, वो क्या किया जाएगा? उसको जलती हुई आग की भट्टी में डाल दिया जाएगा। अब उनके दिल और दिमाग का आप अंदाजा करें कि उनके दिल और दिमाग में क्या चल रहा था कि इतने अजीम बादशाह, इतने बड़े बादशाह के सामने वो खड़े हो गए। इतनी बड़ी फौज है, वो किसी को भी हुक्म दे, वो उनका सर कलम कर सकते हैं तलवार के साथ। वो उनको आग की जलती हुई भट्टी का तुमको कहा गया था, लेकिन उन्होंने परवाह नहीं की। तो यहां पर हम उस बात पर गौर करते हैं कि उनके दिल और दिमाग में क्या चल रहा था। खुदा जो जिंदा खुदा है, जो मुर्दों को जिंदा करने की कुदरत रखता है, जो लंगड़ों को चलाने की कुदरत रखता है, जो अंधों को बीनाई देने की कुदरत रखता है, जो शाफी है, वो उनके दिल और दिमाग में था। वहां पर खुदा की उनके दिल, और पहले उनके दिल, अब इन चीजों पर गौर करें कि पहले उनके दिल और दिमाग में प्रेजेंस थी, उनके दिल और दिमाग में खुदा की हजूरी मौजूद थी। अगर हम नए में पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा हुआ है कि क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारे अंदर खुदा का रूह बसा हुआ है? हम सब के अंदर जो मसीह पर ईमान रखते हैं, खुदा का रूह हम में बसता है, वो हमें आजाद करता है हर उस चीज से जो हमें गुलाम बनाती है। उन चीजों के लिए, जिन चीजों के लिए लोग जो हैं वो अपने हाथ को बेच देते हैं, बहुत सारे चीजों को बेच देते हैं अपनी ऐशो इशरत के लिए। क्योंकि ये जो दौर है, हम सब समझते हैं कि ये जो दौर चल रहा है, ये मटेरियलिज्म का दौर है, मादियत परस्त का दौर है, कि लोग रुपए पैसे की दौड़ में लगे हुए हैं। लोग रुपए पैसे के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और ये उनके माइंड में उनके क्या है? डिस्ट्रक्शन। उनके माइंड में क्या है? डिस्ट्रक्शन। वो बने हुए हैं, उनका एक तरफ माइंड नहीं है, उनका ज़हन जो है साइकोलॉजिकली, नफ्सियाती तौर पर खुदा की तरफ नहीं है। वो दुनिया की तरफ भी जाते हैं, वो खुदा की तरफ भी आते हैं। और दो दिले होकर खुदा को ऐसे लोग पसंद नहीं। खुदा के कलाम में लिखा है कि तुम दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकते। जब हम दो मालिकों की खिदमत करते हैं तो फिर हम क्या करते हैं कि समंदर में दो कश्तियों में अगर पैर रखेंगे, एक इधर रखेंगे, एक इधर रखेंगे, थोड़ा सा पानी अगर पानी की लहरें आएंगी तो वो क्या होगा? एक इधर चली जाएगी, इधर चली, वो शख्स जो है वो बीच में डूब जाएगा। तो आज मटेरियल इस दुनिया में लोग जो हैं वो डूब रहे हैं, क्योंकि हमारा फोकस जो है खुदा नहीं है। खुदा के पाक रूह से
یہ معرفت کا کلام ہے، کیونکہ یہ صدرک میثق عبدالنجو کی یہ مثال دانیل نبی نے اس دور میں دی جو کہ ہزاروں سال 2000 یسوع مسیح کو ہو چکے ہیں آئے ہوئے کو، اور اب وہ آسمان پر زندہ موجود ہے، خدا کے دائیں ہاتھ بیٹھے ہیں. لیکن یہ کلام دانیل نبی نے اس سے بھی 1000 سال پہلے، ہزاروں سالوں کی یہ کتابوں میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج بھی، کیونکہ یہ معرفت کا کلام ہے جو کہ اشاروں میں لکھا گیا ہے، جو کہ تمثیلوں میں لکھا گیا ہے ہمیں سمجھانے کے لیے. اس پاک روح کی بات کو ہم نے یہ سمجھنا ہے کہ ان کو انہوں نے پرواہ نہیں کی، اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہمیں آگ میں تھے، لیکن ہم بتوں کے سامنے جو کہ روپے پیسے کا، سونے کا بت تھا، روپے پیسے کا بت تھا، اس کو ہم نے نہیں پوچھنا، ہم نے زندہ خدا ہی کو پرستش کرنی ہے، اسی سامنے جھکنا. اب ان کے دل میں پہلے ہم دیکھتے ہیں ان کے دل اور دماغ میں پریزنس ہے. اب جب ان کو آگ کی بٹی میں ڈال دیا گیا، اب ہم کیا دیکھتے ہیں؟ وہاں پر خدا کی پریزنس ہے. خدا ان 3 اشخاص کے ساتھ، چوتھا جو شخص کھڑا ہے وہ خداوند ہے، وہ خداوند یسوع مسیح ہے جو ان کے ساتھ ہے، اور ان کے بدن کو آگ چھو کے بھی نہیں. تو یہ کیا ہے؟ خدا جو لوگ روح اور سچائی کے ساتھ اس کی پرستش کرتے ہیں، خداوند ان کے ساتھ موجود ہوتا ہے. چاہے یہ اپنی ڈسٹرکشن کو ہم نے ختم کرنا ہے. اور ابھی اس دور میں ایک اور بھی چیز جو خاص طور پر محسوس کی جا رہی ہے وہ ہے مورل کنفیوژن. مورل جو اخلاقی ہمارے اندر ہمارا اخلاق جو ہے اس میں بھی کنفیوژن ہے، اور مورل کرپشن. اس میں جو کرپشن ہے وہ مورل کرپشن بہت زیادہ ہے. اخلاقی کرپشن ہم کرتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں میں، دوسرے کی چھین لیتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے ہم ایک دوسرے سے فراڈ، دھوکہ بازی کرتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ لیکن سچے خدا کے لیے کوئی بھی جو ہے بہت کم لوگ ہیں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے بہت تھوڑے ہیں جو کہ خدا کی سچائی کے ساتھ اور روح کے ساتھ پرستش کرتے ہیں. میں نہیں کہتا، خدا کا پاک کلام کہتا ہے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے اس دن بندے ایسے ہوں گے جو کیا کہیں گے؟ اے خداوند، ہم نے تیرے نام سے بدروہیں نکالی، ہم نے تیرے نام سے بیماروں کو چنگا کیا، ہم نے تیرے نام سے نبوت کی. لیکن خداوند کیا کہے گا؟ میرے پاس سے چلے جاؤ، کیونکہ میں تمہیں نہیں جانتا. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ خداوند کا پاک کلام پہلے سے پیشن گوئی ہے، پہلے سے یہ خداوند کے کلام میں موجود ہے. اور اگر ہم اسی طرح سے بڑھتے رہیں گے، دیکھیں خدا ان لوگوں نے برکت پائی ہے. یہ صدرک میثق عبدالنجو نے نہ صرف ایمان کی برکت پائی، بلکہ انہوں نے جسمانی طور پر بھی اپنے ساتھ خدا کی پریزنس کو دیکھا، خدا کی حضوری کو اپنے ساتھ دیکھا. صرف اس نے نہیں دیکھا، بادشاہ نے بھی دیکھا، سپاہیوں نے بھی دیکھا. جو وہاں پر سپاہی تھے، جو وہاں پر جو دروگے تھے، جو ان کی نگہبانی کر رہے تھے، جو ان کی حفاظت کر رہے تھے کہ ان کو آگ میں ڈالا جائے، وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے لوگ. اور بادشاہ کو بھی جب یہ پتا چلا کہ ان کو تو کچھ بھی نہیں ہوا، وہ تو زندہ ہیں، وہ تو بالکل ویسے ہی ہیں. انہوں نے کہا 3 شخص وہاں پر پھینکے تھے، تو یہ چوتھا کون سا ہے؟ چوتھا آج اگر خداوند کی ہم دعا کرتے ہیں، خداوند کی پریزنس نہیں ہے، خداوند کی حضوری نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے ہماری دعا میں پاک نہیں ہے، یا ہم سچے دل سے پکار نہیں رہے. کیونکہ خدا تو وعدوں کا سچا زندہ اسپاری باپ ہے، کیونکہ اس کے کلام میں لکھا ہے جہاں 2 یا 3 میرے نام سے کٹے ہیں میں وہاں پر موجود ہوں. تو خداوند یہاں پر آپ کے درمیان میں موجود ہے. اب جو شخص بھی اپنی برکت لینا چاہتا ہے وہ اس نے کیسے لینی ہے؟ اپنی نیت کے ساتھ. وہ کس نیت کے ساتھ چرچ میں آیا، وہ کس نیت کے ساتھ چرچ میں بیٹھا، کس نیت کے ساتھ اس نے پرست شروع کی، یا اس نے سچائی کے ساتھ کی یا نہیں کی. اگر ہم پاک روح کی حضوری کو
محسوس نہیں کرتے خدا کے گھر میں آ کر، تو اس میں چرچ کا بھی قصور نہیں ہوتا، کیونکہ ہمارے مائنڈ میں، انسانوں کے مائنڈ میں ڈسٹریکشن ہوتی ہے، بیٹھے یہاں پر ہوتے ہیں، سوچے کہیں اور ہوتی ہے، خیال کہیں اور ہوتا ہے۔ یہ سائیکلوجیکلی انسان کی بات ہے۔ اگر ہم خدا کے ساتھ ملاقات کرنا چاہتے ہیں، جیسے ہم فون پہ، ٹیلی فون پہ بٹن کو کال کرتے ہیں، نمبر میں آتے ہیں، نمبر جاتا ہے، ڈائریکٹ جاتا ہے کس کو؟ اسی شخص کو جس کو ہم بتا رہے ہوتے ہیں۔ اگر ہم خدا کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں بھی اس وقت جب خداوند کی حضوری میں آ جاتے ہیں، خداوند کے پاک کلام کو سننے کے لیے خداوند کے لوگوں کے درمیان میں چرچ میں آ جاتے ہیں، تو ہمارا دھیان اور ہماری توجہ خداوند کے کلام پر، اس کے پاک روح کو مانگے تو خداوند آپ سے ہم کلام ہوگا۔ یہ انسان کی اپنی انٹینشن ہے، اگر اس کی اپنی توجہ ہوگی تو پھر خداوند اسے ٹچ کرے گا، پھر اگر وہ مانگے گا، خداوند کے کلام میں لکھا ہے، میں نہیں کہہ رہا، کیونکہ خداوند کے کلام کہتا ہے مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ تو جب ہم مانگتے ہیں خدا سے تو خداوند ہمیں دیتا ہے، ایون وہ اپنے پاک روح کے وسیلے سے ہمیں انسانوں کو ویژن دیتا ہے، مشن دیتا ہے۔ اس اندھیری دنیا میں آپ سب کو خدا نے چنیدہ قوم کہا ہے، یعنی کہ ایک برگزیدہ قوم جن کو خدا نے چنا ہے۔ اگر خدا ہمیں نہ چنتا، اگر خدا ہم بیٹھے ہیں، تو یہ خداوند کی مرضی ہے کہ خداوند آپ کے ساتھ ہے، وہ چاہتا ہے آپ برکت پائیں، آپ کے گھرانے برکت پائیں، آپ کے بچے برکت پائیں، اور آپ کا ملک برکت پائے، آپ کی کلیسیا برکت پائے، اور آپ کے وسیلے سے بہت سارے اندھیرے دل، اندھیرے خیالات روشن آپ کی زندگیوں کے وسیلے سے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ لوگ جانے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ آپ میرے ساتھ ایک حوالہ پڑھیں، یوحنا کی انجیل اس کا 13واں باب اور اس کی 35ویں آیت۔ اگر آپس میں محبت رکھو گے تو اس سے سب جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ آمین۔ اگر آپس میں محبت رکھو گے تو اس سے لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ ہمارے اندر شاگردیت کی روح ہونی چاہیے، ہمارے اندر ایک دوسرے کے لیے محبت ہونی چاہیے۔ قرآن کے کلام میں لکھا ہے تم ایک دوسرے کے لیے دعا کرو، ایک دوسرے کی مدد کرو۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم اس کی مدد کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کو انکریج کر رہے ہوتے ہیں، اس کے لیے خدا سے اس کی شفاعت کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے، اور اس یہ محبت جو ہے یہاں پر ایک اسی یوحنا کی انجیل میں بھی لکھا کہ محبت میں جڑ پکڑتے جاؤ، کہ یہ آپ کی جڑ کے وسیلے سے اگر درخت کی جڑ مضبوط ہے تو وہ پھلدار ہوگا، اور پرندے بھی آ کر وہاں پر بسیرا کریں گے، اس سائے میں لوگ پہ آئیں گے، پردیسی آئیں گے، اس کے سائے میں سکونت کریں گے، کیونکہ اس محبت کے بیج کو خدا نے ہمارے دل میں لگایا ہے۔ اگر ہم اس بیج کو جو ہے وہ اگنے ہی نہیں دیتے، اگر ہم پتھریلی زمین پر جاتے ہیں، اگر ہم زرخیز، کیونکہ ہمیں اس کلام کے لیے بھائی نے جس طرح سے دلوں کو تیار کیا، وہ دلوں کی مٹی کو تیار کر رہے تھے، کیونکہ اس پرستش کے وسیلے سے آج میرا دل خوش ہوا ہے۔ میں آپ کی لیڈنگ کے وسیلے سے اور بہنوں کی، بیٹیوں کی اس پرستش کے وسیلے سے میں دلی طور پر زیادہ خوشی ہو رہی تھی کہ میں یہاں پر آج آپ کے درمیان میں ہوں، اور اس پرستش کے وسیلے سے دل اور دماغ تیار ہو جاتے ہیں کہ خداوند آپ سے ہم کلام ہونے والا ہے۔ تو اگر ہم خداوند میں بڑھنا چاہتے ہیں تو ہمیں ایک دوسرے سے، جیسے کہ لکھا ہے کہ ہم اس کی شاگردیت کو اپنے آپ میں رکھیں، کیونکہ اگر ہم شاگردیت کو اپنے دل میں رکھیں گے
اور ہم ایک دوسرے سے محبت کریں گے, آپ کہیں بھی چلے جائیں تو لوگ آپ کو یسوع کا پیروکار کہیں گے کہ یہ یسوع کا اچھا خادم ہے, یسوع کا اچھا شاگرد ہے, یہ اچھا خدا کا خادم ہے. اگر ہم اس اسپرٹ میں چلتے ہیں تو پھر خدا جو ہے, کیونکہ یہ محبت اور یونٹی کے لیے ہے, ہماری آپس میں یونٹی ہونی چاہیے. اگر ہم ایک یونٹی نہیں کرتے تو فرقے بازی کرتے ہیں, یہ فلانی ڈینومینیشن ہے, یہ ڈینومینیشن فلانی ہے, یہ فلانا لوگ ہے, یہ فلانا ہے, یہ ایسے ہے, یہ ویسے ہے. اس سے جو ہے وہ خدا کے کلام کی ہم بہتری نہیں کرتے, ہم کلیسیا کو بڑھانے رہے, ہم بانٹ رہے ہیں, ان کو ذہنی طور پر ان کو کنفیوز کر رہے ہیں. جیسے یہ مورل جو ہے وہ کیا ہے, کنفیوژن ہے, کہ اس میں یہ کنفیوز کر دینا اگلے کو کہ بھئی یہ کنفیوز ہو جائے, اس کے دل میں جو ہے نا برائی کا بیج بو دیا, جھوٹ کا بیج بو دیا, کیونکہ یہ دلوں کو, کلیسیاؤں کو, آج کلیسیا کو یونٹی کی ضرورت ہے, پاکستان میں خاص طور پر. اس لیے ہمیں خدا یسوع مسیح کو پہننا, جیسے کہ خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ اے بوجھ کے تھکے ماندے لوگ میرے پاس آؤ, میں تمہیں آرام دلاؤں گا, اور میرا جوا پہن لو جو کہ نرم اور ملال ہے. جب ہم یسوع مسیح کو پہن لیتے ہیں تو پھر ہمیں نیگیٹو اسپرٹ کو, نیگیٹیوٹی کو, کسی بھی طرح کی ہو, وہ ہم نے اس کو سننا تو پڑتا ہے ظاہر ہر جب جاتے ہیں, لیکن آپ کے دل میں جو زوراور ہوگا, آپ کے دل میں, آپ دماغ میں خدا طاقتور ہے جو کہ زندہ خدا ہے, تو اس کی نیگیٹو بات آپ کے دل اور دماغ کو اثر نہیں کرے گی. اگر وہ اس کی بات جو ہے ہمیں اثر کر جاتی ہے ہمارے دل اور دماغ کو, تو پھر ہم افیکٹڈ ہو جاتے ہیں. ہم کہہ دیتے ہیں ہمارا سر شروع ہو گئی آپ کی باتیں سن کے, ہماری درد ہونی شروع ہو گئی ہے آپ کی یہ باتیں سن کر. کیوں؟ کیونکہ اس کی بات نے ہمارے دل اور دماغ پر اثر کر دیا, کیونکہ آپ کے اندر جو اسپرٹ ہے وہ یسوع کی اسپرٹ ہے, اور اس کی بات جو ہے وہ نیگیٹیوٹی کی ہے, شیطان کی ہے, ابلیس کی ہے, جو کہ کس لیے آتا ہے, چوری کرنے کے لیے, ڈاکہ ڈالنے کے لیے, اور کچھ چرانے کے لیے, اور آپ کا امن اور سکون اور دل کا سکون جو ہے وہ چھین کر لے جاتا ہے. وہ ایمانداروں کو نہیں چاہتا کہ وہ امن اور سکون میں رہیں, تاکہ یہ اچھے طریقے سے عبادت کریں, خدا کی حضوری میں رہیں, پرستش کرتے رہیں, اور ایک دوسرے سے محبت کریں. اس کا مین کام جو ہے ڈس یونٹی, کہ وہ ناتفاقی پیدا کرنا, کہ لوگوں کے اندر ناتفاقی ہو اور وہ یونٹی میں نہ آئے. لیکن خدا کیا چاہتا ہے کہ تم ایک دوسرے سے محبت رکھو, تاکہ لوگ جانیں کہ تم میرے شاگرد ہو. ہم یسوع مسیح کے شاگرد بننا چاہتے ہیں تو ہمیں ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے اور محبت رکھنی ہے. دیکھیں, ہمیں اس دنیا میں پہلے بھی مسیحوں کے لیے, اور جیسے یہ صدر مصر عبد النجوم کی ہم نے اس مثال کو پڑھا ہے, ہمیں اسی طرح سے پیور ہونا ہے, کیونکہ یہ دنیا جو ہے کرپٹ ہے, لوگوں کے خیالات مختلف آئیڈیالوجیز میں پھنسے ہوئے ہیں, مختلف چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں. اس لیے ہمیں ان لوگوں کا بھی خیال کرنا ہے جو کمزور ہیں, جو ابھی جن کا ایمان جو ہے وہ اچھے طریقے سے پختہ نہیں ہوا. ہمیں ان کو بہت دفعہ اگنور بھی کرنا پڑتا ہے, بہت دفعہ ہمیں ان کو سمجھنا بھی پڑتا ہے, سمجھ کر ان کو ہم نے جو ہے وہ ایمان میں بڑھانا ہے. اگر ہم کہیں گے نہیں اس سے میرا دل اکتا گیا ہے, میرا سر درد شروع ہو گئی ہے, یہ ایسے ہو گیا ہے, ویسے ہو گیا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے اندر شکریت کی روحیت, پتہ نہیں ہم نے کتنی دفعہ سوال کیے ہوں گے جب ہم سیکھ رہے تھے. جس طرح سے بچے سوال کرتے ہیں ماں سے, باپ سے, ٹیچر سے, وہ سوال کرتے ہیں تو بہت کبھی کبھی ایسے وہ ان کو دھتکارا جاتا ہے. سوال کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. اگر ہمیں سمجھ ہے تو ہم ان کو بڑے پیار سے سمجھا سکتے ہیں. اگر ہم ان کو سمجھائیں گے تو ان کو سمجھ آئے گا, کیونکہ وہ سوال اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ان کو سمجھ نہیں اس بات کی. اگر خدا نے آپ کو اس اہل بنایا ہے
کہ آپ سے سوال پوچھا گیا تو آپ اس اہل ہیں. اگر آپ اس اہل نہ ہوتے تو آپ سے وہ سوال ہی نہ پوچھا جاتا. تو اس لیے اگر وقتی طور پر سمجھ نہیں آتی تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم آپ کو پھر بتائیں گے. میں ابھی مجھے سمجھ نہیں آ رہا یا میں کسی الجھن میں ہوں تو لیکن وہ دعا میں ٹھہر کر اس کا جواب ڈھونڈیں. کسی خادم سے, خدا کے خادم سے, جیسے پاسٹر صاحب ہے یہاں پر موجود ہیں, اور پاسٹر صاحب سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں, ان سے پوچھ سکتے ہیں جو کہ آپ کے چرچ کے لیڈر ہیں. کیونکہ آپ ان سے گھبرائے نا کہ مجھے سوال کر دیا تو شاید میں جو ہے نا وہ پریشان ہو جائے. ہمیں پریشان نہیں ہونا. اس صدر بیسک عبد النجوم کی طرح آپ کے اندر کانفیڈنس ہونا چاہیے, آپ کے اندر اعتماد ہونا چاہیے. خدا آپ کے ساتھ کھڑا ہے. خدا آپ کے لیے جب ہم نئے عہد میں پڑھتے ہیں تو خدا کی کلام میں لکھا تو میں تمہاری جنگ خداوند ہماری جنگ لڑتا ہے. جب موسیٰ نبی مصر سے اسرائیلیوں کو نکال رہا تھا تو کیا موسیٰ کو اکیلا تھا, اور لوگ بھی جن کو وہاں سے آزاد کروایا جا رہا تھا وہ کون لوگ تھے؟ وہ بھی نافرمان. حالانکہ وہ خدا کے وہ غلامی سے تو آزادی حاصل کرنا چاہتے تھے, لیکن وہ ایک دوسرے کے خلاف بڑبڑاتے تھے, ایک دوسرے کے خلاف وہ غیبت کرتے تھے, ایک دوسرے کے خلاف وہ ایسی باتیں کرتے تھے. تو خداوند ایسے لوگوں کو آزاد کروا رہا تھا. انہوں نے موسیٰ کے خلاف بھی کر دیا کہ کیا تو ہمیں اب اس بیابان میں مروانے کے لیے لے آیا ہے؟ کیا وہاں پر قبرستان نہیں تھے جو ہم ادھر بیابان میں مر جائیں؟ خدا پھر بھی کیا ان کو غلامی سے آزادی دلوا. خدا ہمیں آزاد کر رہا ہوتا ہے اور انسان جو ہے اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہوتا ہے. اور اسی طرح آج بھی ہے کہ خدا ہم سے پیار کر رہا ہے, خدا ہمیں آزاد کروانے کی کوشش کر رہا ہے, اور لوگ آپس میں غیبت کر رہے ہیں, ایک دوسرے کے خلاف بیک بائٹنگ کے, ایک دوسرے کے خلاف منصوبے, ایک دوسرے کو گرانے کے منصوبے, ایک دوسرے کے لیے. اس طرح سے یونٹی میں قومی مسیحی جو یونٹی ہے اس میں فرق آ رہا ہے. تو فرقوں میں بڑھتے جا رہے ہیں. خدا ہم سے کیا چاہتا ہے؟ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے اچھے شاگرد بنیں. ابھی ہم نے یوحنا کی انجیل اس کا 13واں باب اس کی 35ویں آیت میں پڑھا ہے کہ لوگ جانے کہ تم میرے شاگرد ہو. تو خداوند ہم سے پیار کرتا ہے, اس لیے خدا جو ہے وہ ہمیں بار بار کلام کے وسیلے سے ہمیں یہ سمجھاتے ہیں, کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ آخری دنوں میں محبت جو ہے وہ ٹھنڈی پڑ جائے گی. آپ میرے ساتھ ایک حوالہ نکالیں, مقدس متی رسول کی انجیل اس کا 12واں باب اور اس کی 24واں باب اور اس کی 12ویں آیت. جس کو بھی مل جائے وہ پلیز پڑھیں. اور بے دینی کے بڑھ جانے سے بکھیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی. بے دینی کے بڑھ جانے سے بکھیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی. یہ محبت جو ہے ابھی خداوند کا پاک کلام میں ہم نے سیکھا ہے کہ تم ایک دوسرے سے محبت رکھو تاکہ لوگ جانیں کہ تم میرے شاگرد ہو. لیکن بے دینی کے بڑھ جانے سے محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی. جو حرکت میں نہیں ہے, اگر جو ٹھنڈی چیز ہے وہ حرکت نہیں کر سکتی. وہ حرکت کیوں نہیں کر سکتی؟ کیونکہ وہ بالکل فریز ہو چکی ہے. اور پچھلے دنوں میں بہت زیادہ سردی تھی, لوگ گھروں سے نکلنا بھی پسند نہیں کرتے تھے. کیوں؟ کیونکہ سردی بہت ہے, باہر آئیں گے تو ٹھنڈ لگ جائے گی, وہ یہ اس طرح کے مسئلے ساتھ. تو اسی طرح سے جن لوگوں کی محبت جو ہے وہ ٹھنڈی پڑ جاتی ہے وہ دوسرے کے لیے قدم بھی بڑھانا نہیں چاہتے. بھلائی کے لیے, نیکی کے لیے, اچھائی کے لیے. جن لوگوں کی محبت ٹھنڈی پڑ جاتی ہے وہ, کیونکہ یہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ آخری جو ایام ہوں گے, آخری وقت جو ہے جب یسوع آنے والا, کیونکہ یسوع آنے والا ہے,
में और घरानों में मोहब्बत ठंडी पड़ चुकी है, लड़ाइयां हैं, झगड़े हैं, फसादात हैं। खुदा भी कलाम में लिखा है कि मोहब्बत जो है वो पर्दा डाल देती है। अगर हम मोहब्बत करते हैं तो हम अपने भाई को बचा सकते हैं, हम अपनी बहन को, अपनी बेटी को, अपने खानदान को, अपने मोहल्लेदार को, हमारे दोस्तों को हम मोहब्बत के वसीले से उनको मोहब्बत का पैगाम देकर हम उनको बचा सकते हैं। लेकिन अगर मोहब्बत ठंडी है तो फिर क्या है? ठंडी होने का मतलब यह है कि सेल्फिश, लोग खुद गर्ज हो जाते हैं, सिर्फ वो अपने आप से प्यार करते हैं, दूसरे का जो साथी होते हैं उनका ख्याल नहीं किया जाता। जब हम दूसरे का ख्याल नहीं करते तो इसका मतलब है कि हम अपना ही सिर्फ सोच रहे हैं कि मेरा तो कुछ भी नहीं बना, मेरा तो ये भी नहीं हो रहा, ये भी नहीं हो रहा, हम अपने मसाइल हल करेंगे, इसके मसाइल हल करेंगे। तो ये है सेल्फिशनेस। अगर खुदा यीशु मसीह जो खुदावंदों का खुदा है, बादशाहों का बादशाह है, जो हमारे ईमान का बानी है, जो अर्शे बरे से इस जमीन पर आया, किसके लिए? हमारे लिए। और उसने सलीब पर जान दी, किसके लिए? हमारे लिए। उसने लहू बहाया, उसकी पसली में नेज़ा लगाया गया, किसके लिए? हमारे लिए। अगर हम उसके इस मैसेज को नहीं समझ पाते तो मोहब्बत क्या है? ठंडी है, सेल्फिश है, खुदगर्ज है। अगर हम खुदा की मोहब्बत में बढ़ना चाहते हैं तो अब चर्च में अपने पास्टर के साथ इस मोहब्बत को इजहार करते हुए इसकी बढ़ोतरी के लिए, एवेंजलिज्म के लिए और खुशखबरी के पैगाम के लिए आप इनका भाग बढ़ाएं, क्योंकि दुनिया में अंधेरा, उस अंधेरे को मिटाने के लिए, यीशु की उस मोहब्बत को दिखाने के लिए हमें जो है उसकी शम्मा को जलाना पड़ेगा। अगर क्योंकि ये खुदा का कलाम है और ये खुदा के कलाम में मेरे साथ एक और हवाला निकाले, मुकद्दस लूका रसूल की इंजील और उसका 17वां बाब और उसकी 26 से लेकर 30वीं आयत तक पढ़ेंगे। जिसको मिल गया वो पढ़ेंगे। और जैसा नूह के दिनों में हुआ था इसी तरह इब्ने आदम के दिनों में भी होगा कि लोग खाते पीते थे और उनमें ब्याह शादी होती थी, उस दिन तक जब नूह कश्ती में दाखिल हुआ और तूफान ने आकर सबको हलाक किया। और जैसा लूत के दिनों में हुआ था कि लोग खाते पीते और खरीदो फरोख्त करते और दरख्त लगाते और घर बनाते थे, लेकिन जिस दिन लूत सदूम से निकला, आग और गंधक ने आसमान से बरसकर सबको हलाक किया। इब्ने आदम के जाहिर होने के दिन भी ऐसा ही होगा। आमीन। इब्ने आदम के जब यीशु आएगा तो उस दिन भी ऐसा ही होगा। आग और गंधक आसमान से आएगी और जिस तरह से यहाँ पर खास तौर पर मुकद्दस लूका रसूल इस बात को वाज़ेह कर रहे हैं, क्योंकि रसूल जो हैं वो खुदा के चुने हुए हैं। उन्होंने पेशन गोई की है उस वक्त की जब यीशु आएगा, तो उस वक्त ये हालात होंगे, मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी। जो लोग उस वक्त क्या सा दौर होगा, जैसे कि नूह के दौर में हुआ था। नूह के दौर में क्या हुआ था कि नूह सबको तबलीग कर रहा था, सबको बता रहा था कि यीशु उस वक्त के खुदा का ये कहर दुनिया पर आने वाला है, तौबा कर लो और मेरे साथ आ जाओ। लेकिन किसी ने सुना नहीं? सुना। किसने सुना? सिर्फ उसके अपने खानदान ने, सिर्फ जिस उसके जो खानदान ने सुना वो कश्ती में आ गए। और खुदा ने कहा कि सब दुनिया को, क्योंकि खुदा जो है वो सारी दुनिया को तबाह करने वाला था, क्योंकि बदी अरूज पर थी। बदी और गुनाह उस वक्त
अरूज पर था, जैसे कि यहाँ पर लिखा है मुकद्दस लूका रसूल हमें ये समझाते हैं कि आखिरी वक्त में भी ऐसा ही होगा। आखिरी वक्त में भी ऐसा होगा कि वहां पर नूह के दिन होंगे, जैसे कि नूह के जमाने में बदी। अब देखें हम इस दुनिया में झूठ, फरेब, धोखाधड़ी, लोगों के घरों को जो है वो अपना घर बनाया जाता है, झूठे कागज बनाकर, कैसे भी बनाकर, या उनकी प्रॉपर्टी को या उनके बेटों को बेटियों को बरगलाकर, कैसे भी। ये बदी का दौर है, ये मटेरियलिज्म का दौर है। और यहाँ पर लिखा है लूत के दौर में भी ऐसा ही था, जब लोग बदी में बहुत ज्यादा इंक्रीज कर चुके थे, बहुत ज्यादा बढ़ चुके थे। और वहां पर क्या हुआ था, आग और गंधक आसमान से आई और उन दो शहरों को, सदूम और अमूरा को, दो शहरों को, किन शहरों को खुदा ने तबाह कर दिया? उन सदूम और अमूरा को, जहां पर बहुत ज्यादा बदी थी। पूरी दुनिया को उस वक्त नहीं किया, क्योंकि नूह के दौर में खुदा ने पूरी दुनिया को तबाह कर दिया। यहाँ पर यह मिसाल हमें मैं नहीं दे रहा, क्योंकि खुदा के कलाम में मुकद्दस लूका रसूल दे रहे कि आखिरी दिनों में ऐसे हालात होंगे, ऐसे वाकयात होंगे कि मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी। लोग जो हैं, अब उस वक्त भी शादियां हो रही थी, सर इसी तरह से रंग रलियां, हर तरह के जो है वो काम हो रहे होंगे। लेकिन यीशु कब आ जाएगा किसी को पता नहीं चलेगा। जिस तरह के सदूम और अमूरा को नहीं पता चला, लोगों को नहीं पता चला, जिस तरह के नूह के दौर के लोगों को नहीं पता चला, इसे आज के दौर में भी जब यीशु आएगा तो किसी को पता नहीं चलेगा। वो किस तरह आएगा? वो चोर की मानद आएगा कि चोर का हमें पता होता है कि चोर ने कब आना है, किसी को नहीं पता होता, क्योंकि चोर जब आता है, अगर पता हो तो बंदा पहले ही वहां अलर्ट हो जाता है, वहां पे गन मैन खड़े कर देता है। वहां पर हमें उस वक्त अगर यीशु मसीह का भी आना ऐसे ही है। अब ये तशबीह है, ये क्या है? तशबीह है। इसका मतलब यीशु झूठ नहीं, यीशु तो हमारा दिल चुरा सकता है, हमें तालीम दे सकता है, हमें जिंदगी दे सकता है। इब्लीस जो है वो हमारा चैन, सुकून, जिंदगी को छीन के ले जाता है। लेकिन खुदा जो है आपसे प्यार करता है, चूंकि खुदा आपके दरमियान में मुख्तलिफ आदमी के वसीले से आगाही है हमारी रूह के लिए, हमारी जिंदगी के लिए, हमारे खानदानों के लिए, ताकि हम अपने बच्चों को, खानदानों को, अपने चर्च को, अपनी कलीसिया को तैयार कर सकें। इस दौर में जो कि मटेरियलिज्म है, लोग जो है रुपए पैसे की दौड़ में मोहब्बत को भूल रहे हैं, खानदानों को तबाह कर रहे हैं। इसी तरह से चर्च को भी दूसरे के चर्च है उसके खिलाफ इसके खुदा आपसे चाहता है इन चर्चों के खिलाफ वो बातें नहीं चाहता। चर्च तो आपका दिल है, तुम खुदा का मक़दस हो, तो आपके अंदर खुदा रहता है, खुदा हमारे दिल में रहना चाहता है। लेकिन हमने दिल में किसको रखा हुआ? मटेरियलिज्म को, मादियत परस्ती को, रुपये को, पैसे को, इस दुनिया की सारी शान शौकत को, खुदगर्जी को। हमें अपने आप को खाली करना है। अगर हम अपने आप को खाली करेंगे तो फिर खुदा का रूह हम में आएगा और हम में बसेगा। फिर आप चर्च होंगे, आप चर्च के लिए भागेंगे, आप चर्च के लिए दौड़ेंगे, आप कलीसिया को तैयार करेंगे, आप खानदानों को तैयार करेंगे। ये क्या है? खुदा के पाक रूह की जोत आपके अंदर जल चुकी है। जब हमारे अंदर ये जोत नहीं जल रही, जब हम खुदा के पाक रूह की उस रोशनी को महसूस नहीं कर रहे, अपने जिस तरह सदरक मीसक अब्दुल-नजू ने पूरी दुनिया के सामने देखो, पूरी अवाम है, पूरी दुनिया थी, उनके लिए वो पूरी दुनिया थी, वो पूरी आवाम थी, वो खड़े रहे। जो लोग अगर दो, जिस तरह से अगर सदरक मीसक अब्दुल-नजू, तीन शख्स जो हैं, अगर खड़े होकर खुदा की हजूरी को मांग सकते हैं, खुदा उनके साथ दरमियान में मौजूद है, तो आज आपके दरमियान भी उसका वादा है, जो जहां दो यकीन मेरे नाम से करते हैं, दो यकीन, तो खुदा आपके साथ मेरे दरमियान में आ जाता है। तो हम जो भी दरखास्त करेंगे वो कबूल होगी। कभी कभी ऐसा होता है, लोग जो है वो परेशान हो जाते हैं, शायद हमारी खुदा सुन लेगा,
खुदा आपकी दुआ सुन रहा है, लेकिन वो वक्त पर आपके उस दुआ का जवाब देगा। रिकॉर्ड हो रही है, खुदा की उस बात रिकॉर्ड में लिखी जा रही है। वो आपकी दुआओं को कौन किया जा रहा है? अगर ईमानदार इस दुनिया में भटक जाते हैं तो हमें उस किस तरह से जो है दुनिया में ब्लेंडर सबके घर में होगा। ब्लेंडर में क्या करते हैं? ब्लेंडर चलता है, वो उसमें हर चीज जो है पीसी जाती है, उसका जूस बन जाता है या पाउडर बन जाता है। वो ब्लेंडर क्या करता है? सबको एक सा पाउडर बना देता है, एक जूस बना देता है। दुनिया को भी, दुनिया के ख्यालात को भी, दुनिया की चीजों को भी, लालच को भी, फ्रेब को भी, धोखों को भी वो ब्लेंडर में डालकर एक बना देता है। वो क्या बन जाता है? जूस। वो क्या बन जाता है? पाउडर। तो इसी तरह लोग जो हैं उस ब्लेंडर की वजह से इस दुनिया में पीछे जा रहे हैं। हमारा एक फोकस नहीं है। अगर आप दुनिया से उस ब्लेंडर से निकलना चाहते हैं तो यीशु के पास आए, जो कहता है ऐ बोझ के थके मांदे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। तो जब हम यीशु के पास आएंगे तो यीशु हमसे हम आराम हासिल करेंगे। हमने उस ब्लेंडर में नहीं पीसना, क्योंकि खुदा ने आपको बरगसीदा कौम का। अब मेरे साथ एक हवाला पढ़ी, और पहला पत्रस उसका दूसरा बाब उसकी नामी है। लेकिन तुम एक बरगज़ीदा नस्ल, शाही कहनों का फिरका, मुकद्दस कौम और ऐसी उम्मत हो जो खुदा की खास मिल्कियत है, ताकि उसकी खूबियां जाहिर करो जिसने तुम्हें तरीके से अपनी अजब रोशनी में बुलाया है। आमीन, हालेलुया, थैंक यू जीसस। तो यहाँ पर हम क्या सीखते हैं? लेकिन तुम एक बरगज़ीदा नस्ल, शाही कानून का फिरका, मुकद्दस कौम। हम लोगों को, मसीहों को लिए एक मुकद्दस कौम होने का शर्फ है। आपको खुदा ने चुना है, आपको खुदा ने चुन लिया है और मुकद्दस कौम कहा है, एक बरगज़ीदा नस्ल और शाही कानून का फिरका। शाही कान कौन होते हैं? शाही कान वो होते हैं जो बादशाह के साथ रहते हैं, जो बादशाह के हमेशा साथ रहते हैं, और बादशाह हुकूमत करता है, वो उसकी हदायत करते हैं कि बादशाह ऐसे करना है, बादशाह अब हमारी खुदा हमें ये गाइड कर रहा है, खुदा हमें ये बात बता रहा है, तो इस तरह से हुकूमत करनी। तो इस तरह से जब आप, खुदा के कलाम में लिखा है कि आप कौमों का इंसाफ करेंगे। हम खुदा के साथ वो लोग जो जिनको चुन लिया जाता है वो शाही कानों का फिरका बनेंगे और खुदा के साथ इन कौमों का इंसाफ करेंगे, दुनिया का इंसाफ करेंगे। तो इट मींस दैट जज इंसाफ करता है, तो खुदा उनको जज बना देगा और वो इंसाफ करेंगे कौमों का। तो ये किस वक्त होगा? जब हम वो कौम बनेंगे, वो नस्ल बनेंगे, शाही कानून का फिरका बनेंगे। और फिर लिखा क्या है कि जो खुदा की खास मलकियत है, खास मलकियत, खास। ये फॉर एग्जाम्पल आपका मोबाइल है, आपका मोबाइल वो आपकी खास मलकियत है, उसमें आपको क्रेडिट कार्ड भी है, उसमें आपका अकाउंट के डिटेल्स भी हैं, उसमें आपके कॉन्टैक्ट नंबर भी हैं, उसमें आपके घर के नंबर भी हैं, उसमें आपके फ्रेंड्स के नंबर भी हैं, यानी कि उसमें आपका सब कुछ है इस वक्त मोबाइल में। आप अगर वो किसी को उसके ऊपर लॉक लगाया होता है ताकि कोई दूसरा ना उसको खोले, यानी कि वो आपकी खास मलकियत है, इसलिए आपने उसको क्या किया हुआ है? लॉक किया हुआ है। तो आप भी खुदा की खास मलकियत है, आपके ऊपर खुदा ने मोहर कर दी है। आपको और नहीं कोई खोल सकता, सिर्फ खुदा खोल सकता है। आपके दिल को, आपके दिमाग को वो पढ़ सकता है, कोई और नहीं पढ़ सकता, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि जो रूहानी है वो जिस्मानी को जान सकता है, लेकिन जिस्मानी आदमी रूहानी को नहीं जान सकता। खुदा ने आपके दिल के ऊपर जो है वो लॉक लगाया हुआ है, वो पासवर्ड बनाया हुआ है, आपकी जिंदगियों के ऊपर पासवर्ड बना हुआ है। जो खुदा के
برگزیدہ لوگ ہیں, جو خدا کے چنے ہوئے لوگ ہیں, جو خدا کے کاہن ہیں, لوگ کہتے ہیں یہ سانو یہ نہیں سمجھ آتی کی کہیں, سانو نہیں سمجھ آتی یہ کرتا کی. بڑا عجیب ہے. خدا کے لوگوں کو کیوں نہیں وہ سمجھ پا رہے؟ کیونکہ وہ جسمانی عقل رکھتے ہیں. وہ کیسے خدا کے اس پاک روح کی بات کو سمجھے؟ خدا کے پاک روح کی بات وہی سمجھے گا جو خدا کی سچائی سے واقف ہوتا ہے. جسمانی روح کے ساتھ ہم خدا کے اس پاک کلام کو نہیں سمجھ سکتے, خدا کے اس پاک روح کی بات کو نہیں سمجھ سکتے. اگر ہم جسمانی روح کے ساتھ چلیں گے تو ہم نقصان میں رہیں گے, خدا کی برگزیدہ قوم کبھی بھی نہیں بنیں گے, اور خدا کے شاہی قانون کے فرقہ کبھی بھی نہیں بن سکیں گے. اور اگر ہم برگزیدہ قوم ہیں, اگر ہم it means that special, خدا نے آپ کو اسپیشل کیا کہ تو نے مجھے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا ہے. ہم خدا کو چنے نہ چنے, وہ ہمیں چن لیتا ہے. وہ کس وجہ سے؟ آپ کے ایمان کی وجہ سے. اگر ہم کہیں گے میں چنا جاؤں اور دنیا میں بھی رہوں, دنیا کے کاموں میں بھی رہوں, دنیا کے گلاست میں بھی رہوں, تو خدا تو ایسے لوگوں کو نہیں پسند کرتا. خدا ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو اس کے ساتھ چلتے ہیں. ہم سب سمجھتے ہیں کہ اس میٹیریلسٹک دنیا میں, اس بدی کی دنیا میں ہم کیسے اسٹرانگ رہ سکتے ہیں, کیسے جو ہے اپنے ایمان میں مضبوط رہ سکتے ہیں. یہ بھی ایک سوال ہے. اس کے لیے آپ میرے ساتھ جو ہے وہ ایک حوالہ نکالیں, زبور 119 اور اس کی 4 آمین. سامل بھائی کے لیے تالیاں. دل میں یہ کلام رکھا ہوا ہے اور میں نے آج بول دیا ہے اور انہوں نے زبانی پڑھ دی ہے. تیرا کلام میں نے اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں. تو جب ہم خداوند کے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیتے ہیں تو ہم سے خدا کا کلام تو ہمارے اندر ہے, تو دنیاوی کا کام تو ہوگا نہیں, نہ دنیاوی بات ہوگی. جب ہم خدا کے, یہ ہے آپ کا پہلا وہ کام جو ہم نے کرنا ہے, کیونکہ خدا کلام میں لکھا ہے کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میرے راہ کے لیے روشنی ہے. تو جب ہم خدا کے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیتے ہیں تو ہم بھٹکتے نہیں ہیں, کیونکہ خدا کا کلام جو ہے روشنی ہے, ہم روشنی میں چلتے ہیں. اور دوسرا کام جو ہم نے کرنا ہے اسٹے ان پریئر. پہلا جو ہے خدا کے کلام میں قائم رہنا ہے, دوسرا جو ہے دعا میں قائم رہنا ہے. آپ اس کے لیے بھی حوالہ پڑھ سکتے ہیں, مقدس لوکا رسول کی انجیل اس کا 18واں باب اس کی پہلی ہے. پھر اس نے اس درد سے کہ ہر وقت دعا کرتے رہنا اور ہمت نہ ہارنا چاہیے, اس نے یہ تمثیل کہی. آمین. ان سے یہ تمثیل کہی کہ تم ہر وقت دعا کرتے رہنا اور ہمت نہ ہارنا, کیونکہ بعض اوقات اس دنیا کی پریشانیوں کی وجہ سے, تکلیفوں کی وجہ سے, آزمائشوں کی وجہ سے, مختلف کاموں کی وجہ سے انسان جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے, ہمت ہار جاتا ہے. لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اگر ہم دعا میں رہیں گے, ہمت نہ ہاریں گے, تو اس طرح سے ہم کیا ہو جائیں گے؟ مضبوط چٹان, خدا کی کلام کے صدر اور بیسر اور ابدل نجو کی طرح, جن کے اندر کانفیڈنس ہوگا, جن کے اندر یہ خدا کے کلام کی بات ہوگی. دنیا میں دیکھیں, جو لوگ سیاسی ہیں وہ سیاسی کام کرتے ہیں, جو لوگ سوشل ہیں وہ سوشل کام کرتے ہیں, جو لوگ خدا کے ہیں وہ خدا کا کام کرتے ہیں. خدا کا کام کرنے کے لیے زیادہ اپنے آپ کو جو دیکھیں, ابھی جو ڈپلومیسی ہے وہ ڈپلومیسی کر سکتی ہے کیونکہ وہ ان کا پروفیشن ہے. بادشاہ کے ساتھ جو لوگ ہوتے ہیں, پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں, پولیٹیکل لیڈر ہوتے ہیں, جس طرح سے یہاں پر لکھا ہے کہ تم شاہی قانون کا فرقہ ہو, تو وہ
تاکہ ملک میں پہلے سے ان کو آگاہی ہو کہ یہاں پر قحط آنے والا ہے, یہاں پر فلڈ آنے والا ہے, یہاں پر برائی ہونے والی ہے, یہاں پر یہ کام ہونے والا ہے. تو وہ خدا کے ساتھ اٹیچ رہیں گے تو خدا ان پر اجرا کرے گا, رویا میں ان کے خواب. لیکن جب آپ پریشانیوں اور تکلیفوں سے اس دنیا میں تھک جاتے ہیں تو خدا کی کلام میں لکھا ہے کہ اس بتیرے ایسے ہوں گے کہ برگزیدہ بھی جو ہیں وہ بھی برباد ہو جائیں گے. جو خدا کے چنے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی بھٹک جائیں گے دنیا کے عیش و عشرت میں, دنیا کے کاموں میں. تو اس لیے ضروری کیا, پہلی جو بات ہے خدا کے کلام میں قائم رہنا, دوسرا جو ہے دعا میں قائم رہنا. دو چیزیں, اگر ہم دعا میں کلام میں قائم رہتے ہیں, دعا میں قائم رہتے ہیں, تو پھر ہم ہمت نہیں ہاریں گے, کہ پھر ہم خدا کے ساتھ ہمارا ریلیشن رہے گا, خدا کے ساتھ ہمارا تعلق رہے گا. تو تیسری جو بات ہے کہ اپنے دل کی حفاظت کرنا. تیسری بات جو ہے, میں ابھی شارٹ کر دیتا ہوں, کہ تیسری بات جو ہے اپنے دل کی حفاظت کرنا, کیونکہ دل جو ہے وہ بڑا ہیلے باز ہے. وہ دل ہیلے باز ہونے کی وجہ سے بہت ساری باتیں ایسے کروا دیتا ہے جس سے انسان جو ہے بھٹک جاتا ہے. اور چوتھی بات جو ہے فیلوشپ ود بلیورز, ایسے لوگوں کے ساتھ فیلوشپ رکھنا جو کہ ایماندار ہیں, کرپٹ نہیں ہے, دھوکے باز نہیں ہے. کیونکہ قرآن کے کلام میں لکھا ہے اچھی عادتوں کو بری صحبتیں جو ہیں وہ کیا کر دیتی ہیں, بگاڑ دیتی ہیں. تو جو اگر ہم خدا میں پھرنا چاہتے ہیں, قرآن کے کلام میں رہنا چاہتے ہیں, تو ہمیں اچھے بلیورز کے ساتھ, جو ایماندار ہیں, ان کے ساتھ فیلوشپ رہیں. پہلی بات کہ کلام میں قائم رہنا, دوسری بات دعا میں قائم رہنا, اور تیسری بات دل اپنے کو حفاظت کرنا. اور خدا کے کلام کے مطابق اس کے لیے حوالہ بھی ہے, پروورب انسان اس کا 4 باب اور اس کی 23ویں آیت. اور چوتھی بات جو ہے خدا کے لوگوں کے ساتھ رفاقت رکھنا, اور اس کے لیے حوالہ ہے عبرانیوں اس کا 10واں باب اور اس کی 25ویں آیت. آپ پڑھ سکتے ہیں تو پڑھ لیں. اگر ٹائم زیادہ نہیں ہوا تو میں ایک ہی والا اور پڑھوں گا, کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, پھر ٹھیک. عبرانیوں 10واں باب اور اس کی 25ویں. اور ایک دوسرے کے لیے ایک دوسرے کا لحاظ رکھیں, اور ایک دوسرے کے ساتھ جمع ہونے سے باز نہ آئیں جیسا بعض لوگوں کا دستور ہے, بلکہ ایک دوسرے کو نصیحت کریں, اور جس قدر اس دن کو نزدیک ہوتے ہوئے دیکھتے ہو اسی قدر زیادہ کیا کرو. آمین. یہاں پر کیا لکھا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ جمع ہونے سے باز نہ آئیں جیسا بعض لوگوں کا دستور ہے, بلکہ ایک دوسرے کو نصیحت کریں. آپ نصیحت کر سکتے ہیں ایک دوسرے کو, اور جس قدر اس دن کو نزدیک ہوتے ہوئے دیکھتے ہو, کیونکہ یسوع جلد آنے والا ہے. تو ہمیں زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہے, زیادہ رفاقت کی ضرورت ہے, زیادہ قرآن کے کلام میں رہنے کی ضرورت ہے, تاکہ ہم خداوند میں قائم رہیں, دنیا میں بھٹک نہ جائیں, دنیا کے اندھیروں میں, میرے خیالات میں. کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ ہمت نہ ہارے ان پریشانیوں سے, تکلیفوں سے, جیسی بھی تکلیف. صدرک میشک ابدالنجور سے زیادہ تکلیف نہیں ہے, کیونکہ ان کو تو آگ میں پھینکا جا رہا ہے. وہ ہمت نہیں ہارے, وہ خداوند میں قائم رہے. تو اگر ہم خداوند میں قائم رہیں گے, اگر ہم جب دیکھتے ہیں جب یسوع مسیح آنے والا ہے, تو ہمیں رفاقت میں زیادہ سے زیادہ بڑھنا چاہیے, زیادہ سے زیادہ جو ہے دعا میں بڑھنا چاہیے, کلام میں بڑھنا چاہیے. یہاں پر لکھا ہوا اس 25ویں آیت میں کہ اسی قدر زیادہ ہمیں اس رفاقت کو, اس محبت کو, اس دعا کے ٹائم کو زیادہ کرنا چاہیے. اگر ہم
खुदावंद में इसी तरह से बढ़ते जाएंगे तो आजमाइश में नहीं पड़ेंगे और खुदावंद में कायम रहेंगे। तो जो पांचवी बात है वो है कि हमने पाक रूह के ऊपर इन्हसार करना है, पाक रूह को समझना है कि खुदावंद ने, क्योंकि आपके अंदर खुदावंद का पाक रूह है, वो आपको गाइड करता है। इसके लिए आप हवाला भी पढ़ सकते हैं, गलतियों उसका 5वां बाब और उसकी 16वीं आयत। मगर मैं ये कहता हूँ कि रूह के मुआफिक चलो तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज़ पूरा ना करोगे। आमीन। यहाँ पर क्या लिखा है? अगर तुम रूह के मुआफिक चलोगे तो जिस्म की ख्वाहिश को पूरा नहीं करोगे। तो अब हम अपनी जिस्मानी ख्वाहिशों के लिए, जिस्मानी कामों के लिए हम वो काम करते हैं जो खुदा के कलाम के बिल्कुल मुतरादिफ होते हैं, मुखालिफ होते हैं। तो इसलिए जब आप अपने अंदर पाक रूह के मुआफिक चलेंगे, पाक रूह की हदायत में चलेंगे, पाक कलाम की हदायत में चलेंगे, आप मजबूत रह सकते हैं। तो हमारा सवाल यह था कि हम कैसे खुदावंद में मजबूत रह सकते हैं इन आखिरी अय्याम में, जब बदी का दौर है, बदी की हर चीज है, जब हर बंदा जो है वो रुपए पैसे की दौड़ में फंसा हुआ है और इस गलासत की वजह से अब जो है लोग अपनी निजात को और निजात के पैगाम को खो चुके हैं अंधेरे में। तो अगर हम मेरे साथ हवाला थे, जो लोग मजबूत रहेंगे तो खुदावंद के पास आपके लिए रिवार्ड है, आपके लिए रिवार्ड है। तो आप इस रिवार्ड को पढ़ें, मुकद्दस मत्ती रसूल की इंजील उसका 25वां बाब और उसकी 21वीं आयत। उसके मालिक ने उससे कहा, ए अच्छे और दयानतदार नौकर, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार रहा, मैं तुझे बहुत चीजों का मुख्तार बनाऊंगा, अपने मालिक की खुशी में शरीक हो। आमीन। ए अच्छे और ईमानदार नौकर, वेल डन, शाबाश, तू थोड़े में ईमानदार रहा है और तू ज्यादा में भी ईमानदार होगा। जब आपको थोड़ी सी जिम्मेदारी दी जाती है, अगर हम उसमें ईमानदार नहीं रहते, हम इग्नोर कर देते हैं, हम चीजों को भूल जाते हैं, हम काम को भूल जाते हैं और हमने उसमें ईमानदारी नहीं दी खुदा के, क्योंकि खुदा ने हमें उतनी ही जिम्मेदारी दी। उसने हमें 2 बेड़े दी थी उनकी गिलाबानी करने के लिए, उनकी हिफाजत करने के लिए। उसने हमें 4 बेड़े दी थी तो उनकी हिफाजत नहीं कर सके। अगर खुदा के कलाम में लिखा है कि ए अच्छे और ईमानदार नौकर, तो हम क्या हैं? उसके नौकर हैं, आसमानी बाप के। हम किसी के, यानी कि दुनियावी तौर पर जहां पर लोग काम करते हैं वहां पर नौकर होते हैं, लेकिन जो खुदा के खादिम हैं वो आसमानी बाप के नौकर हैं। हम खुदा उनसे कहेगा, ए अच्छे और ईमानदार नौकर, शाबाश। खुदा हमें शाबाश देता है उन लोगों को जो ईमानदार रहते हैं, जो ईमानदार रहते हैं और मजबूत रहते हैं। और मेरे साथ एक आखिरी हवाला पढ़े, मुकश्शफा उसका 3रा बाब और उसकी 11वीं आयत। मैं जल्द आने वाला हूँ, जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, ताकि कोई तेरा ताज ना छीन ले। आमीन। देख मैं जल्द आने वाला हूँ, जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, ताकि कोई तेरा ताज छीन ना ले। अगर हम मजबूत रहते हैं, देख यहाँ पर लिखा है कि जो तेरे पास है उसे मजबूती से थामे रह। अगर हम मजबूत नहीं है, अगर हम उस थोड़े में ईमानदार नहीं है, तो हम ज्यादा में कैसे ईमानदार हैं? तो खुदा का कलाम हमें यह समझाता है कि अगर हम उसे थामे रहते हैं और मजबूत रहते हैं, तो खुदावन जो है, जो कि जल्द आने वाला है, वो आपको जो जरूर जो है
उसके लिए। तो जिंदगी का ताज आपका मुंतजिर है, लेकिन उसके लिए शराइत क्या है? आपने मजबूत रहना है, आपने ईमानदार रहना है। आपको थोड़ा मिलता है, कनायत परस्ती, उसमें कंटेंटमेंट है। उसमें अगर आप कनायत करते हैं तो मिल गया तो अच्छा है, अगर थोड़ा मिल गया उसमें भी अच्छा है, अगर बहुत ज्यादा भी मिल गया तो ये हम बाज़ औक़ात रुपए पैसे के लिए, खाने के लिए, पीने के लिए, इन चीजों के लिए भी लोग जो दगाबाजी करते हैं, और इस दगाबाजी से वो खुदा को नाराज करते हैं। खुदा उनको फिर छोड़ देता है, क्योंकि वो थोड़े भी ईमानदार नहीं रहते। और उन्होंने उस ताज को जो उनके सर पर खुदा ने रखा था, वो क्या होता है? खुदा उनसे जो है वो छीन लेता है। खुदा भी छीन लेता है, अब्लीस तो उनसे छीन ही डालता है, जिसने उसके साथ आजमाइश की। क्योंकि अब्लीस जो है वो इंसान को आजमाता है, वो इंसान को ऊपर आजमाइश लाता है। आप ईमानदारों के लिए ये दुनिया जो है वो क्या है? एक आजमाइश की घड़ी है, और ये एक टेम्परेरी दुनिया है। आखिरी वतन हमारा खुदावंद के पास है, आसमान पर। अब आसमानी शहरी बने। इस दुनिया की शहरियत हमारे पास क्या है? पाकिस्तानी है, कोई अमेरिकन है, कोई ब्रिटिश है, कोई कैनेडियन है, कोई फिलिपिनो है, कोई किस तरह से मलेशियन है, कोई ईरानियन है, कोई किस तरह। ये दुनिया की शहरियत है। अगर हम आसमानी शहरियत को हासिल करना चाहते हैं, अगर हम आसमानी शहरियत के जो है वो बशिंदे बनना चाहते हैं, तो हमें अपने ईमान को मजबूत करना है। जैसे कि कुरान के कलाम में लिखा है, देखो मैं जल्द आने वाला हूं, जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, ताकि कोई तेरा ताज छीन ना ले। अपने ताज को किसी को ना दे। अगर आपका ताज कोई छीन ले जाएगा तो आपकी बादशाह, आपकी सरदारी, आपकी वफादारी, आपकी किस भी शोबे में है, चाहे आप किसी भी शोबे में काम कर रहे हैं, उस शोबे का मसला नहीं है, सिर्फ आपके ईमान का मसला है। आप जहां पर भी जाए, खुदा के कलाम में लिखा है कि लोग जाने कि तुम मेरे शागिर्द हो। वो किससे? मोहब्बत से। हम मोहब्बत को ठंडी नहीं पड़ने देना। आज हमें खुदावंद की उस पाक मोहब्बत में मजबूत होना है। तो आए मेरे साथ मिलकर दुआ करें, खुदा के पाक कलाम के पढ़ें और सुनने पर खुदावंद की खास बात। आए हम सब खड़े हो जाएं और दुआ करें। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, हालेलुया, यीशुआ, हालेलुया। खुदा पाक खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं।